हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे, मज़े में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं, खैर खैरियत से हैं। आज का जो व्लॉग है वो एक उम्रा व्लॉग होने वाला है। लाइक आई डिडंट फिल्म ड्यूरिंग द उम्रा क्योंकि वो हमारा टाइम था हमारे रब के साथ। लेकिन हाँ, थोड़ा बहुत मैंने फ़िल्म किया था ताकि अपने लिए भी मेमोरीज़ बना लूँ और आपके साथ भी शेयर कर सकूँ कुछ क्लिप्स हमारी इस उम्रा जर्नी की ना। तो यहाँ पे हमारी वापसी है मदीना सिटी से। हम लोग मदीना छोड़ के जा रहे थे फॉर दिस टाइम अंटिल नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह। तो यहाँ पे सबके जज्बात अलग थे, सब के सब खामोश थे, आंखें नम थी। और बस वो जो जज्बात होते ना उस टाइम में जब हम मदीना को छोड़ के जा रहे होते, वो एक्सप्लेन नहीं किए जा सकते। लेकिन बस ये था कि अल्लाह ताला हमें जल्द बुलाना और जल्द से ये सारा कुछ फिर से एक्सपीरियंस करने का मौका देना इंशाल्लाह। और हाँ, जैसे ही हम लोग निकल रहे थे होटल से तो उस टाइम में कुछ लोग और आ रहे थे, तो मैं सोच रही थी कितने लकी हैं, इन लोगों का पहला दिन है मदीना में। तो फिर फ़ौरन से ही क्लिक हुआ कि यार 9 डेज़ अगो हम भी आए थे, हमारा भी पहला दिन था। तो बस यही होता है कि ना, एक दिन आने का एक दिन जाने का और बीच का जो भी टाइम होता है वो एकदम ऐसे ख्वाब सा लगता है, लिटरली ख्वाब सा लगता है। ऐसा मन होता है कि और ज़्यादा टाइम होता, ये बहुत ज़्यादा कम टाइम था, हमें और ज़्यादा टाइम होना चाहिए था। लेकिन जितना ज़्यादा टाइम मिलेगा उतना ही आपको एट द एंड वही सेम फीलिंग आएगी कि ये ख्वाब था, ये तो जल्दी गुजर गया। तो बस अल्लाह ताला खैर करे, इंशाल्लाह जल्द से जल्द फिर से बुलावा आए और हम लोग फिर मदीना जाएं इंशाल्लाह। तो यहाँ पे सब के सब खामोश थे, इवन बच्चे भी खामोश थे क्योंकि ना एक डिफरेंट सा माहौल था इस टाइम में, डिफरेंट सी फीलिंग्स थी कि हम मदीना छोड़ के जा रहे हैं और हम जा रहे थे उम्रा पे। तो वो एक ना उम्रा की थोड़ी बहुत सी एक टेंशन और थोड़ा सा एक अल्लाह का खौफ और एक डिफरेंट सा होता है ना, जब हम एहराम पहनते तो एकदम फीलिंग्स चेंज हो जाती है। तो वो उस स्टेट में थे हम लोग और बच्चों के साथ उम्रा कर रहे थे, तो थोड़ा सा एक ना परेशानी भी थी कि या अल्लाह खैर करना, खैर खैरियत से हमारा उम्रा हो जाए और फिर हमारे उम्रे को जो है ना आप कबूल व मकबूल फरमाना अपनी बारगाह इलाही में। ये फ़र्स्ट टाइम हम लोग एक्सपीरियंस कर रहे थे, तो थोड़ा सा डर था, ऑनेस्टली डर था। और जैसे ही ना शाज़ेब ने एहराम पहना, अम्मी ने शाज़ेब को एहराम पहनाया, तो बस मुझे था कि शाज़ेब को देख के तो मेरे आँखों में पानी आ गया फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल एहराम में। और फिर दूसरी चीज़ ये कि फिर डरी हुई थी कि पता नहीं शाज़ेब एहराम के साथ कैसे रिएक्ट करेगा, एहराम में ये मुझे तंग करेगा, ऐसा तो नहीं होगा कि ये कहेगा कि मुझे नहीं पहनना है और या कुछ ऐसा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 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 ऐसा कुछ भी नहीं हुआ जैसा मैं सोच रही थी, जितनी मैं परेशान थी। शाज़ेब ने जो एहराम को अच्छे से कैरी किया और ही इंजॉयड इट टू द फुलेस्ट। और पूरा उम्रा इन लोगों ने प्रॉपर अच्छे से किया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह ताला फिर से ये मौका दे कि हम बच्चों के साथ फिर से उम्रा करें इंशाल्लाह। अच्छा, ये जो आप अब क्लिप्स देख रहे हैं ना, ये नेक्स्ट डे की है, यानी कि हमने उम्रा कर लिया था और अगले दिन थोड़ा बहुत मैंने फ़िल्म किया था। तो वो क्लिप्स जो आप देख रहे हो ये नेक्स्ट डे की है। लेकिन कमिंग बैक टू उम्रा, उम्रा आप जानते हो कि नाम ही मुश्किल और मुशक्क़त का नाम है, राइट? तो ऐसा हुआ कि हमने प्लान किया था कि हम उम्रा इशा के बाद करेंगे ताकि रश थोड़ा बहुत कम हो। लेकिन ऐसा कोई सीन नहीं हुआ। जैसे ही हम लोग उम्रा के लिए एंटर किया, ओह माय गुडनेस, वी वर अमेज्ड टू सी द रश। इतना रश था, इतना रश था, इतना रश था जितना कि हमने इमेजिन नहीं किया था। क्योंकि रमज़ान करीब था तो इसी वजह से शायद रश बढ़ता ही गया, बढ़ता ही गया, बढ़ता ही गया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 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 हमारा जो है उम्रा अच्छा हुआ, अच्छा एक्सपीरियंस रहा। हाँ जी, रश था। कहीं कहीं पे हमको सादिया को जो है ना पिक करना पड़ रहा था। और लेकिन बस अल्हम्दुलिल्लाह हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब ये था कि हमारा प्लान ही ये था कि हम इशा के बाद जाएंगे ताकि रश कम हो। और हमारा प्लान था, स्पेशली मेरा प्लान था कि हम उम्रा बिल्कुल मेन लेवल पे करेंगे, जहाँ पे काबा है वहीं पे तवाफ़ करेंगे और बच्चे भी ख़ुद से तवाफ़ करेंगे। क्योंकि आप जानते हो कि ऊपर सर्विसेज होती है, व्हील चेयर की सर्विसेज होती है और गोल्फ़ कार्ट अभी लोगों ने स्टार्ट कर दिया है। लेकिन मुझे था कि नहीं, तवाफ़ बच्चों ने खुद से करना है। और जब टाइम आया सही का तो हमने सही करी थी गोल्फ़ कार्ट से, ठीक है। क्योंकि बच्चे काफ़ी थक गए थे, सुबह के हम लोग निकले हुए हैं मदीना से
اراؤنڈ ظہر کے نکلے ہوئے تھے، لیکن جانتے ہو کہ جب عمرہ کا دن ہوتا ہے تو صبح سے ہی اس کی ساری پریپ وغیرہ شروع ہونے لگتی ہے، جیسے کہ ہم نے فجر ادا کری مسجد نبوی میں، پھر آتے ساتھ ہم نے پوری پیکنگ اور یہ ساری تیاری وغیرہ کری، احرام پہنا اور یہ سارا کچھ تھا، تو ہم صبح سے ہی بزی تھے، اور بچے بھی یہ سارا کچھ دیکھ رہے تھے، سارا کچھ ایکسپیرینس کر رہے تھے، تو یہ لوگ کافی تھک گئے تھے، ٹھیک ہے نا، طواف کے بعد۔ تو اسی لیے ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم گلف کارٹ سے صحیح کرتے ہیں، اور بچوں کو ہم موٹیویٹ بھی ایسے ہی کر رہے تھے کہ ہم صحیح جو ہے نا گلف کارٹ سے کریں گے، اور میرا بھائی سعدیہ کو کہہ رہا تھا کہ یو ڈوئنگ سو گڈ، اسے انکریج کرتا رہا طواف کے دوران، اور اسے کہتا ہے کہ ہم اس طواف کرنے کے بعد نا ہم رائڈ پہ جائیں گے، تو وہ ایکسائٹیڈ ہو رہی تھی اور کہتی کہ باقی ہاؤ مینی راؤٹس ٹو گو، اور پھر ہم جا رہے ہیں رائڈ پہ جائیں گے، تو یہ انکریج بھی ہو رہے تھے۔ اور ہاں جی صحیح، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم جب ہم جائیں گے پھر کوشش کریں کیونکہ بچے صحیح خود سے کریں، یا تھوڑا بڑے ہو جائیں تو کریں، لیکن یہ جو گلف کارٹ وغیرہ سروسز ہے وہ ہمارے لیے ہی ہے نا، لائک اللہ تعالیٰ کی اجازت کے بنا یہ گلف کارٹ سروسز حرم پاک میں ہوتی ہی نا، رائٹ؟ تو جب ہے تو وہ آبویسلی جو بزرگ لوگ ہیں یا جن کے ساتھ میڈیکل کنڈیشنز ہیں یا پھر بچوں کے لیے ہیں، تو پھر ہم نے پہلے میرا دل ہوتا تھا کہ نہیں صحیح بھی ہم خود کریں گے، لیکن پھر مدینہ پاک میں تھے جب نا ابو جی اور جی بھی بات کر رہے تھے کہ پہلے کے ٹائم میں لوگ جو ہے نا اونٹ پہ طواف بھی کیا کرتے تھے، تو پھر میں نے ریئلائز کیا کہ یار اللہ تعالیٰ کے بنا، اللہ تعالیٰ کی اجازت کے بنا یہ گلف کارٹ یہاں پہ نہ ہوتی، اگر ہے تو وہ جو جن کو یہ سروسز کی ضرورت ہے ان کے لیے ہی ہے۔ پھر میں نے مما سے کہا کہ نہیں ہم ٹھیک ہے، ہم صحیح جو ہے نا گلف کارٹ سے ہی کریں گے اور یہ اچھا ڈیسیجن رہا الحمدللہ، کیونکہ بچے بہت تھک گئے تھے، بہت تھک گئے تھے۔ ہمارا بگننگ سے میں نے آپ سے بولا ہوا ہے کہ ہمارا پہلا ایم تھا کہ بچے اچھی اچھی میموریز بنا کے آئیں، اور جب بھی مکہ مدینہ یا عمرہ کو یہ لوگ سوچیں نا تو ان کا من ہو کہ ہم پھر سے جائیں۔ تو ایسا تھا کہ ان لوگوں نے طواف کیا، ان لوگوں نے ہمت دکھائی، تو اب ان کو ہم زیادہ ایگزاسٹ نہیں کر سکتے ہیں، زیادہ ان کو نا مشکل میں نہیں ڈال سکتے، صحیح کرنا ویسے بہت ہارڈ ہوتا ہے، کیونکہ یو ہیو ٹو گو اپ وہ جو صفا اور مروہ ہے نا ماؤنٹینز، اور وہ جو وہاں پہ ٹیکسچر ہوتا ہے فلور کا وہ بھی الگ ہوتا ہے، تو پھر الحمدللہ مطلب میں بہت ہیپی ہوں کہ یہ ہم نے ڈیسیجن لیا کہ ہم نے بچوں کو صحیح گلف کارٹ سے کروائی۔ اب کمنگ بیک ٹو گلف کارٹ، یہ سروس سکس فلور پہ تھی، ٹھیک ہے، اور آئی ڈونٹ نو ہاؤ مچ اٹ واز پر پرسن، میں ابو جی سے پوچھ کے نا تو ڈسکرپشن باکس میں یہاں پہ اسکرین پہ لکھ دوں گی۔ تو ہم نے جیسے ہی گلف کارٹ پہ بیٹھے تو وہ آگے جو ڈرائیور تھا نا وہ ساتھ ہی ساتھ دعائیں وغیرہ پڑھتا جا رہا تھا، پڑھاتا جا رہا تھا، ساتھ ہی سائنس وغیرہ لگی ہوئی ہے، ہر چیز اس نے پراپر ہمیں صحیح کروائی، اس کے بعد دعا مانگی، اور اس کے بعد جو ہے زمزم اترا اور سب کو زمزم بھی پلایا اس ڈرائیور نے، اس کے بعد ہماری صحیح ختم ہوئی تھی۔ تو الحمدللہ اچھا ایکسپیرینس رہا، اور جو جن کو اس سروسز کی ضرورت ہے نا تو آپ ضرور جو ہے نا اویل کریں۔ اٹس آن سکس فلور فار صحیح، ٹھیک ہو گیا۔ اور اس کے بعد بس یہ ہوتا ہے کہ گائز نے سب نے ہیڈ شیو کرایا، اور ہم نے جو ہیئر کٹ کرنے ہوتے ہیں وہ کرے، اور اس کے بعد الحمدللہ ہمارا عمرہ کمپلیٹ ہوا، اور ایک دل کو ایک سکون تھا، تسلی تھی کہ الحمدللہ اچھا رہا اور بس وہ عمرہ پرفارم کرنے کے بعد جتنا آپ لائٹ ویٹ فیل کرتے ہو نا، وہ تو بس مطلب اللہ تعالیٰ آپ کو موقع دے جانے کا، اور آپ تبھی فیل کر سکتے ہو کہ عمرہ پرفارم، یا حج میں نے ایکسپیرینس نہیں کیا، لیکن آئی ایم شیور اگر عمرہ پرفارم کرنے کے بعد ہم ایسا لائٹ ویٹڈ فیل کرتے ہیں تو حج کے بعد تو پھر پتہ نہیں کیا ہی فیلنگ ہوتی ہوگی نا۔ تو ایسا الحمدللہ ہمارا ایکسپیرینس اچھا رہا۔ بچے عمرہ کو مس کرتے ہیں، یاد کرتے ہیں کہ ہاں جی طواف کیا تھا اور یہ سارا کچھ تھا، تو الحمدللہ ایوری تھنگ وینٹ ویری ویل۔ اور ہاں جی یہ جو آپ ابھی کلپس دیکھ رہے ہو یہ ہم لوگ واپس آ چکے ہیں ہوٹل، کیونکہ عشاء کا ٹائم ہو چلا تھا، تو ہم نے ہوٹل میں آ کے عشاء پڑھی تھی۔ وی ور ان مکہ ٹاور، تو مکہ ٹاور میں نا اگر ونڈو اوپن کر لو جماعت ہی کاؤنٹ ہو رہا تھا ہماری نماز، تو ہم نے بعض جماعت نمازیں پڑھی پورا دن،
فرام ہوٹل، لیکن ہم نے خوب آرام کیا اور اس کے بعد جمی نے کہا کہ چلو باہر نکلتے تھوڑا ایکسپلور کرتے ہیں. تو بچے امی ابو جی کے ساتھ تھے اور ہم لوگ دونوں نکل چلے تھے ایسے ہی تھوڑا نا گھوم رہے تھے. اور پھر ہم دونوں کو ہی خوشبو بہت پسند ہے، تو یہاں پہ ایکچولی عشاء وغیرہ پڑھ کے ہم لوگ آئے ہیں اور ہمیں فوڈ ڈنر پک کرنے جانا تھا، لیکن وی بہت گاٹ ڈسٹریکٹیڈ کیونکہ ہم دونوں کو خوشبو بہت پسند ہے نا. تو یہ جگہ جگہ پہ پرفیومز اور عود اور عطر وغیرہ سیل ہو رہا ہوتا ہے، تو ہم لوگ نا ڈسٹریکٹ ہو گئے. ایون تو ابو جی امی جی اور بچے ویٹ کر رہے تھے ڈنر کا، تو ہم لوگ یہاں پہ آ گئے تھے. ہم نے کافی اس کی تعریف سنی ہوئی تھی عربین عود کی، تو وہاں پہ چلے گئے. وہاں سے جمی نے اپنے لیے کچھ چیزیں لی، عود عطر وغیرہ، اور میں نے بھی لے لیا تھا. تو ہاں جی، وی گاٹ ڈسٹریکٹیڈ. If you go to that one, I can get the tomorrow. Yeah, this now we buy this and يعني تراش That's what ہاں جی، تو بس اب ہم لوگ نکل چلے تھے ڈنر کی تلاش میں کہ ہم نے کہیں سے مزیدار سا ڈنر کرنا ہے، کیونکہ ہم نے بریک فاسٹ کیا تھا. اس کے بعد لنچ وغیرہ کے ٹائم میں تو ہم لوگ بس سب نے آرام ہی کیا ہے. تو ہلکا پھلکا جو ہوٹل پہ تھا، ہم نے جو اسنیکنگ آئٹمس وغیرہ تھے وہ سب نے کھایا تھا. ہم سب نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ہم مزیدار سا ڈنر کریں گے فل نا. تو ابھی ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ ایگزیکٹلی ہم لوگ کیا لینے والے ہیں، لیکن مجھے پتا تھا، مجھے کہ مجھے ایک شورما کھانا ہے اچھا سا بہترین سا. مجھے کریونگ ہو رہی تھی شورما کی. مدینہ سٹی میں نے ایک مرتبہ آرڈر کیا تھا شورما، لیکن بالکل اچھا ایکسپیرینس نہیں رہا، وہ مزے کا نہیں تھا. لیکن بس مجھے تھا کہ مجھے شورما کھانا ہے، لیکن اچھا سا کھانا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے میری ایسی سنی کہ ہم نے یہ پلیس ڈسکور کرا مکہ ٹاور میں 3rd فلور پہ، شورما سٹی کر کے نام تھا. اور اتنا مزے کا شورما تھا ان کا، اتنا مزے کا تھا، اتنا مزے کا تھا کہ میں نے جتنے بھی دن میں مکہ سٹی میں رہی نا، تو ڈنر لنچ جب بھی میں جی سے کہتی تھی میرے لیے تو بس وہی شورما لانا. پھر ان لوگوں نے تو ڈفرینٹ چیزیں لی، ڈفرینٹ آپشنز جو ہے ایکسپلور کرے، لیکن مجھے بس اس شورما سے نا پیار ہو گیا. اور میں لیتی تھی زنگر شورما اور اس کے ساتھ میں لیتی تھی لوڈڈ فرائز، بیسٹ کمبینیشن. اور جتنے دن میں وہی نہیں، میں نے بس یہی کھایا. اتنا مزے کا ہے. اگر آپ سب کا مکہ جانا ہو تو یہ جو ہے نا شورما سٹی آپ سب نے ضرور ٹرائی کرنا، بہت مزے کا ہے. اور بس ہم نے یہاں سے ڈنر آرڈر کر لیا ہے اور ہم لوگ جائیں گے روم پہ اور سب کے ساتھ جو ہے نا ڈنر انجوائے کریں گے. بچوں کو بھوک لگی ہوئی تھی، لیکن ہم لوگ نا تھوڑا سا وی گاٹ کیریڈ اوے وتھ شاپنگ، تو تھوڑا سا ٹائم لگ گیا تھا ہمیں. چلو، دس از آور 3rd ڈے ان مکہ اور ہم جا رہے ہیں شورما سٹی شورما کھانے. لیٹس گو. زنگر شورما یو وانٹ؟ Tazib, can you stand on it? You look like my age. Look like I'm so tiny than you. I look like I'm a baby. You look so good. Just eat the bismillah and eat. Okay? Because in the beginning you say that and after that you don't eat it. Kiddos spotted some ice cream now. Lunch ke baad. I want ice cream. Want ice cream? Yes. Banana. Oh, that's so cool. First data. Thank you. दूध पत्ती चाय आपके लिए बेगम. Oh, thank you. Ice cream. I got an ice cream. What flavor did you get? Raspberry. Raspberry? And look, ice cream. Which one did you get? This is Vanilla? ice cream. And this is for my love Sadia. Yeah. Oh, here you go. Bismillah.
हाँ जी, तो ये थर्ड डे था हमारा मक्का पाक में, यानी कि ये फ्राइडे का दिन था। तो जुमा नमाज के फ़ौरन बाद हम बच्चों को लेके आ गए थे फूड कोर्ट लंच वगैरह करवाने के लिए। और जैसे ही हम लोग एक्सप्लोर कर रहे थे अभी फूड ऑप्शंस, तो वहाँ पे ने आइसक्रीम भी दिख गई, तो इन लोगों ने आइसक्रीम वगैरह इंजॉय की। और उसके बाद हम लोग थोड़ा सा इस मॉल में घूमते रहे, और अब असर का टाइम हो चला था तो जल्दी जल्दी से वापस जा रहे हैं होटल। और चाय काफ़ी अच्छी थी, मज़े की थी, तो ना वापसी पे हमने सबके लिए चाय भी ले ली। तो बस ये था हमारा आज का वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आया होगा। अगर ऐसा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। और अगर चैनल पे न्यू है तो याद से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, और कमेंट करके बताइएगा कि आपको आज का व्लॉग कैसा लगा और कैसा नहीं। थैंक यू सो मच। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।